بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, آج ہم بنانے والے ہیں ڈفرینٹ اسموتھیز جو کہ ہمارے بریک فاسٹ کے لیے بہت ہی بہترین آپشن ہے, ٹھیک ہے. اور جب آپ اسے اپنے بریک فاسٹ میں لیتے ہیں, جسٹ اے پیس آف براؤن بریڈ اینڈ دا اسموتھی اینڈ یور بریک فاسٹ از سپر ڈوپر. سو ہماری جو فرسٹ اسموتھی ہے وہ ہے مینگو کی. اس کے انگریڈینٹس میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. یہ ایک اسمال سائز کا مینگو لے کے میں نے اسے ایسے کاٹ کے رکھ لیا ہے, ٹھیک ہے. اسے میں نے 1 آور فریزر میں رکھ دیا تھا. اٹس ناٹ کمپلیٹلی فروزن لیکن یہ بہت چلڈ ہے, اور میں نے اس طرح بٹر پیپر لگا کے اسے فریزر میں رکھا تھا سو دیٹ یہ آپس میں چپکے نہیں, ٹھیک ہے. 2 ٹیبل اسپون یہ ہے میرے پاس آرگینک ہنی, ٹھیک ہے, بالکل پیور ہنی ہے یہ. آپ کوئی سا بھی ہنی یوز کر سکتے ہیں. آئی ہیو دس سو آئی ایم یوزنگ اٹ. اور یہ میرے پاس ہے مینگو جوس جس کا میں یوز کروں گی 50 ml. اور یہ میرے پاس ہے یوگرٹ جو کہ 4 ٹیبل اسپون ہے, ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, جو آپ کا سمپل یوگرٹ ہوتا ہے گھر میں, آپ اسے کسی بھی چھنی میں ڈال کے رکھ دیں. 15 سے 20 منٹ کے بعد اس کا جب سارا پانی ڈرین ہو جائے گا دین یو ول گیٹ دس کریمی یوگرٹ. سو چلے اسے بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. اپنے بلینڈر جار میں سب سے پہلے ہم نے ڈالنا ہے جوس. آپ جوس اسکپ بھی کر سکتے ہیں, اٹس ناٹ نیسسری. اگر آپ چاہیں تو خالی مینگو یوگرٹ اور ہنی سے بھی بنا سکتے ہیں, نو پرابلم. ناؤ اس میں ہم یوگرٹ ڈال لیتے ہیں. یہ چلے گئے ہمارے مینگوز اس میں. Now it's turn to add honey. اب ہم اسے کر لیتے ہیں بہت اچھے سے بلینڈ اینڈ آور اسموتھی ول بی ریڈی. Now we will take out our smoothie. جی تو ہماری سیکنڈ جو اسموتھی ہے وہ ہے ہمارے سویٹ میلن کی. اسے بھی میں نے 1 آور کے لیے فریز کر لیا تھا. دیز آر سیمی فروزن. 2 ٹیبل اسپون ہنی, 4 ٹیبل اسپون یوگرٹ, اسے بھی میں نے ڈرین کر لیا ہے, اور 1 اورنج کا اس میں ہم جوس ڈالیں گے. سو لیٹس اسٹارٹ میکنگ دس. ٹھیک ہے, اپنے بلینڈر جار میں نے نکال لیا ہے اورنج کا جوس. اس میں ڈال لیتے ہیں اب یوگرٹ. سویٹ میلن. ٹھیک ہے, اس میں ہنی چلا گیا. اب اسے ہم کر دیتے ہیں بلینڈ. جی ویئرس, ہماری دونوں انرجیٹک بریکفسٹ اسموتھیز ریڈی ہیں. ضرور آپ اسے ٹرائی کریں اور اپنا فیڈ بیک دیں. اینڈ ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل. اللہ حافظ.